کریں ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ ملک قادر خان صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے وزیرستان سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں ملک صاحب ملک صاحب اس وقت عمران خان کی پیس ریلی جو ہے وہ 23 ستمبر کو طے پائی ہے اور وہ وزیرستان آ رہے ہیں ملک کا بیان ہم نے پڑھا ہے اخبار میں اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ ہم سے پروٹیکشن مانگیں گے تو ہم ان کو دیں گے آپ سمجھتے ہیں کہ ہم صاحب کا وہاں آنا خطرناک ہو سکتا ہے میں پرسوں میں بولتا ہوں ٹھیک ہے جی خدا صاحب چمنگ ٹول گوشتی ہو اسلام آباد تھا اور نارتھ وزیرستان ساؤتھ وزیرستان دا ٹول جو گوشتی بھی امیر نا پشتنا وکڑا امیر امن ریلی بھی آئی وزیرستان تھا تاس پتا کے ترنگ انداز کرائی سے بیا امیر خبر سارا وکڑے وکڑے فاخری ہو وزیرستان کی سپنکائے رکھ جائے سارا خواہش کچھ ماسی دو چھ سپنکی رکھ دی تار دارو چھ عمران خان ہو چھ مور ریلی چھ واپس کے دائی شی بیا بیا میز دارا سارا خواہش کو بس سپنکائے رکھ جائے چھ سپنکی رکھ دی تاو غادری میں تر دری میں او چھ کیم دے وزیرستان متاثرین دی پچا ڈون حاملے شوی دی چھ شای شوی دی چھ شوی داو ٹول مشتور سا آغا جی جاوگا کوی جاواتا ہی او امن خو چکیم دا امن خو کرنچی کې نو ساتو اسلام آباد کې نو ستا خدا نه خواسته دغه است کې دای غشتي خو پل خال تر خال د خپل ست چې می روی چې کنه دا تاسو نقصان ور ور راشي مالیک دا اسلام آباد کې چاره غوستي وای می زه عمران خان غوستي عمران خان غوستي فن تاسو دا دا اوسې ترجمه وکم دا کوم السلام علیکم سب سے پہلے تو خان صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی ہمارے سارے نمائندوں کی استقبال سے اور انہوں نے جو اپنی پروگرام کا بتایا کہ وہ ایک امن کے لیے یہاں پہ آنا چاہ رہے ہیں امن ریلی جس کو آپ کہہ رہے ہیں پیس ریلی تو ہم نے ان کو اپنی پروٹیکشن دینے کا اور ان کی مدد دینے کے لیے بالکل ہم نے تائید کی ہم نے یہ کہا کہ ان کو آنے کا جو اندر کا راستہ ہے کہ وہ اسپنکر تک آئے تاکہ وہاں سے واپس جانا آسان ہو ان کے لیے ایک ان کو راؤٹ دیا ہے لیکن جہاں تک بات ہے کہ ان کی وہ آ رہے ہیں ڈرون کے خلاف تو ہم بہت ان کے مطلب وہ ہمارے مہمان ہوں گے اور ہم ان کے لیے لیکن اس کو ایک پیس ریلی کہنا اس پہ بھی ہمیں تھوڑا سا وہ ہے کیونکہ امن اگر آپ امن کی بات کر رہے ہیں تو امن تو کراچی میں نہیں ہے امن تو لاہور میں نہیں ہے تو امن کے لیے نہیں حال اگر ڈرون اٹیک کے خلاف یہ آ رہے ہیں اور جو زیادتیاں ہو رہی ہیں قبائل کے ساتھ تو ہم بالکل ان کے ساتھ رہیں گے ٹھیک ہے ملک صاحب یہ جاننا چاہیں گے آپ سے کہ آج ہی اخبار کی خبر ہے کہ 6 فوجی جو ہے وہ ساؤتھ وزیرستان میں مارے گئے ہیں اور تحریک طالبان پاکستان نے اس کی ذمہ داری بھی قبول کی ہے آپ سمجھتے ہیں کہ آپ امریکہ کو کیا میسج دے رہے ہیں ان چیزوں کے تھرو نہیں سوال پوچھو لو وزیرستان کے پٹول کا باہر کے روز آنا داغا پاؤزیون غم رکھی داغا جہانگی نہ کیجیے وہ کا پہلے ملی ریموٹ سے کھلو سی جی آئی ڈی کھلو سی جی داخ کیجیے وزیرستان کے نہ پٹول کا باہر کے داغا کیجیے دا اداسنا تو چندن دو دا سپیش کا سن مرسوی دی الاس کا سن مرسوی دی دا او کی دی خو عمران خان خپلا ریلی پریش دی نادری می غا خاص پا دوا شایی نادری می چی یو دا غا دا دون حمله چی کی دی او یو چی دا یای چی میز اپریشن کی پا شمالی وزیرستان پا دا من دای دا ریلی کو جی ڈاکٹر مونا واپس جو بات آپ نے کہا کہ 6 فوجی کے ہلاک ہونے کا کوئی یہ تو ایک روزانہ کا معاملہ ہے یہاں پہ کسی دن آئی ڈی پڑتے ہیں کسی دن ڈرون ہوتا ہے کسی دن ریموٹ کنٹرول کے بم پڑتے ہیں کسی دن اسیسینیشن ہوتی ہے تو یہ تو صرف وزیرستان کی نہیں سارے قبائل میں یہ ہو رہا ہے عمران خان کا ہمیں بس یہ ہے کہ وہ جو خاص ان کا ڈرون کے خلاف اور جو شمالی وزیرستان میں جو آپریشن کی جو بات کی ہے ان کے خلاف جو بات کریں گے تو ان کا ہم ساتھ دے رہے ہیں ٹھیک ہے اچھا ملک صاحب یہاں سے بہت ساری امریکی تنظیمیں اور امریکی جرنلسٹ بھی وہاں خان صاحب کے کو اکمپنی کریں گے اس سلسلے میں وہاں کے لوگوں کے کیا تاثرات ہیں جو اینٹی امریکن سینٹیمنٹ سے بھرے ہوئے ہیں اس وقت امریکہ جرنلسٹ برطانیہ
کہاں دے نور عمل کی چھے کی میں ملکے جنرلسٹ پر بڑی سارا روستائی سے آپ بالکل اجازت ہے اتر درمی دا تحفظ امید ویر کئی ڈاکٹر صاحب جو بھی جرنلسٹ اس ریلی کے ساتھ آتے ہیں چاہے وہ امریکہ کے ہوں چاہے وہ برطانیہ کے ہوں کسی بھی فورن اس کنٹری کے ہوں لیکن وہ آ رہے ہیں اس ریلی کے ساتھ ان کی کوریج کے لیے تو ان کو پوری اجازت ہے ان کو ہیلپ کی جائے گی ٹھیک ہے ملک صاحب سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ملک صاحب کیا میں جب وہاں پر آؤں گی اس ریلی کے ساتھ تو میری آپ سے یا جرگے کے دوسرے بڑوں سے ملاقات ممکن ہے ملک صاحب پخپل ڈاکٹر صاحب چې روان ڈاکٹر مولا کاظم پخپل روان ده او د دې دا تاسو ته چې دا هلته راشي د پیس ریلی کې نو هغه ټایم کې دا تاسو سره پخپل یو ملاقات وکړي او تاسو هلته یو انټرویو والی او که د جرګې نور څوک مشران داسې وي نو د هغې بندوبست کېدای شي ہاں بالکل ویل نه شي کېدای دا مړه سره ریلی وي دا مړه د امن سټیج جوړېږي په دا خو خبرې کېږي دا سنوي چې خالي ریلی وي سر کسی جرگا سر رکھے خبر ہے سر رکھ رہا ہے ڈاکٹر صاحب یہ تو ایک پیس کے ایک سٹیج بن رہا ہے تو اس میں تو صرف ریلی تو نہیں ہوگی جتنی بھی باتیں ہو سکیں گی ہم سب حاضر ہوں گے اور ضرور باتیں ہوں گی آپ آئیں گے انشاءاللہ ہمارے مہمان ہوں گے اور آپ سے باتیں جتنی آپ جو نیگوشیشن یا باتیں جو انٹرویو جو ہے وہ اس کے لیے ہم تیار ہیں اچھا جی یہ ان سے آخری سوال ہے کہ اس ریلی کے حوالے سے اور پیس کے حوالے سے یہاں پہ امریکہ میں ان کو بہت لوگ سن رہے ہیں بہت بڑی تعداد میں یہ ان لوگوں سے کچھ کہنا چاہتے ہیں ملک سے وہ خاص کر دا ڈرون خلاف اور دا امن مطابق دا امریکی کے دیر خلق تبھی حق کی دیو ستاسو موقف واڑی اور واڑی نو تاسو په د امریکای دلته څه کوم اوریدل کې دي دا غي تاسو ته پیغام دی دا او دا څه پیغام ده امریکای زه په خبره تیرا پوی نه شولم څه دې څه پوښتنه پوښتنه دا ده چې دلته کوم عوام دا چې دي چې دا غي د پیس ریلی په حق کې دي او د ډرون خلاف دي او د امریکای کافي عوام د دې خلاف دي هغه عوام دي هغه دا پروګرام به اوري او چې دا پروګرام اوري نو هغه د پاره ستاسو څه خاص پیغام دی پیغام دا ہے پورا چک اروی یا چک وینی یا چک ڈون یا پریشن مند خاپا کیجی یا پو اسلام خاپا کیجی نیزو آتا دا پیغام دا شاگا دا طول روشی ودا پا ریلی کے دا آزیر شی ڈاکٹر صاحب یہ ریکویسٹ ہے ان کی کہ جو لوگ بھی ڈرون کے خلاف ہیں جو بھی پیس ریلی کے ساتھ ہیں اور جو بھی ایک انسانی حقوق کی وہ سپورٹ کرتے ہیں ان کو ضرور چاہیے کہ اس پیس ریلی میں آئیں اور اس کی سپورٹ کریں ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ ملک قادر صاحب ہمیں وقت دینے کے لیے اور ندیم زمان صاحب آپ کا بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے انٹرپریٹیشن کے لیے بہت بہت شکریہ ملک صاحب جی میں نے